السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد۔ ناظرین کرام، آئی پلس ٹی وی کے اس خاص اور اہم پروگرام ہماری سحری میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ ناظرین، اس خاص پروگرام میں ہمارے درمیان جید علماء کرام الحمدللہ موجود ہیں۔ میں ایک چھوٹا سا تعارف آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ہمارے درمیان موجود ہیں فضیلۃ الشیخ مولانا مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ، جو پرتاپ گڑھ سے تعلق رکھتے ہیں اور الحمدللہ سعودی عربیہ کے مشہور شہر ریاض میں اپنی دینی خدمات انجام دے رہے ہیں، اور آپ کے محاضرات، دروس اور خطابات مختلف انداز میں مختلف مقامات پہ الحمدللہ ہوتے ہیں، جو بے حد پسند کیے جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہمارے درمیان موجود ہیں فضیلۃ الشیخ مولانا کفایت اللہ ثنابلی حفظہ اللہ، جو آئی آئی سی اسلامک انفارمیشن سینٹر کے باحث ہیں، اور الحمدللہ آپ کئی اہم اور نادر کتابوں کے مصنف بھی ہیں، مؤلف بھی ہیں، اور آپ کے بھی خطبات محاضرات الحمدللہ ہوتے رہتے ہیں، جو بے حد پسند کیے جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہمارے درمیان ہمارے بڑے ہی محترم جناب صفیر الدین ادریسی صاحب بھی موجود ہیں، جو انشاءاللہ آپ کو پیاری پیاری نعتیں اور حمد انشاءاللہ آپ کو سنائیں گے۔ انشاءاللہ ناظرین، اس اہم پروگرام میں رمضان سے متعلق اہم مسائل پر گفتگو ہوگی، ایسے مسائل جو ہر انسان کی ضرورت ہوتی ہے، ایسے مسائل جو انسان کے ذہن میں آتے ہیں، آدمی پریشان ہوتا ہے، پوچھنا چاہتا ہے، جاننا چاہتا ہے اس کا حل کیا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے۔ انشاءاللہ رمضان سے متعلق ایسے تمام امور پر، ایسے تمام مسائل پر انشاءاللہ بڑی سنجیدگی کے ساتھ اور بڑی نفیس اور بڑی عمدہ گفتگو انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کی جائے گی، انشاءاللہ آپ کو بے حد پسند ہوگا۔ اور انشاءاللہ یہ پروگرام پورے رمضان سلسلہ وار جو ہے انشاءاللہ سحری کے ٹائم انشاءاللہ نشر کیا جائے گا۔ تو میں چاہوں گا جناب صفیر الدین صاحب، آپ کوئی پیاری سی ہمارے ناظرین کے سامنے کوئی حمد پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تیری حمد میں خدایا کیا کیا شمس و قمر ہے روشن، شمس و قمر ہے روشن، رونق ہے تیرے دم سے، تیری حمد میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے۔ باطل جو طاقتیں ہیں مٹلا رہی ہیں سر پر، باطل جو طاقتیں ہیں مٹلا رہی ہیں سر پر، ہے ظلمتوں کا سایہ، محفوظ رکھ ستم سے، تیری حمد میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے۔ یہ فرش ہے زمین کا اور آسمان کا سایہ، یہ فرش ہے زمین کا اور آسمان کا سایہ، ہر شے یہاں بقا ہے، ہر شے یہاں بقا ہے، یا رب سے تیری حمد میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے۔ ہر
جو تیرے در کا ہوں بھکاری، تیرے در کا ہوں بھکاری، میں دور ہوں صنم سے، تیرے حمد میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے۔ سبحان اللہ۔ ادراک عقل تیرا کیسے کرے خدایا، ادراک عقل تیرا کیسے کرے خدایا، اے پایا تیرا نشان میں، پایا تیرا نشان میں، بس تیرے ہی کرم سے، تیرے حمد میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے۔ دنیا کا ہے یہ مارا تیرا شفیق مولا، دنیا کا ہے یہ مارا تیرا شفیق مولا، تجھ کو پکارتا ہے، تجھ کو پکارتا ہے ہر وقت چشم نم سے، تیرے حمد میں خدایا کیا کیا لکھوں قلم سے۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ، ماشاء اللہ تبارک اللہ، بڑی پیاری حمد آپ کے سامنے پیش کی گئی۔ ناظرین کرام، ہم اس پروگرام کو اور آگے بڑھاتے ہیں۔ شیخ، رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، رمضان کا مہینہ جو برکتوں والا رحمتوں والا مہینہ ہے، اتنا اہم اتنا مقدس مہینہ، اس مہینے کا ہم استقبال کیسے کریں؟ یہ مہینہ شروع ہونے والا ہے، اس مہینے کا استقبال ہم کیسے کریں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ دیکھیے، رمضان مبارک جس قدر اہم ہے، اسی قدر اہمیت سے اس کا استقبال بھی کرنا ہے، جس کے لیے ایک مسلمان کو چند چیزیں اپنے سامنے رکھنی چاہیے۔ سب سے پہلی چیز کہ جیسا کہ آپ نے کہا، یہ مہینہ برکتوں اور رحمتوں کا، جی، تو انسان سب سے پہلے اپنا محاسبہ کرے، اپنے ماضی پر نظر رکھے، جی، اور مستقبل کا کیا پلان ہے اس کے بارے میں سوچے، کہ اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں اور مغفرتوں کے حصول میں کس قدر کوتاہی ہوئی۔ جب اس کے دل میں یہ احساس پیدا ہوگا تو وہ اس مبارک مہینے کی برکتوں اور رحمتوں کے حصول کے لیے کوشش کرے گا، جی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اور ہر نفس، ہر انسان یہ سوچے، یہ دیکھے، یہ غور کرے کہ کل کے لیے اس نے کیا تیاری کی ہے۔ تو سب سے پہلے ہر انسان، ہر مسلمان کو اس مبارک مہینے کی آمد پر اپنا محاسبہ کرنا چاہیے۔ جس طریقے سے دنیا کا ایک تاجر ہے، کسی بھی اہم موسم کے آنے سے پہلے پہلے اس کے لیے تیاری کرتا ہے، جی، حساب لگاتا ہے، پچھلے موسم میں اگر اسے فائدہ کم ہوا تو اس کی وجہ کیا ہے، وہ کیا کیا پلان بنائے کہ اس موسم کے اندر اسے فائدہ بہت زیادہ، جی، یہ سب سے پہلی چیز۔ دوسری چیز جس کا دھیان انسان کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے، خصوصاً ایک مسلمان کو، کہ یہ بڑا ہی اہم مہینہ ہے، بڑا مبارک مہینہ ہے، خوشیوں کا مہینہ ہے،
جی اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کے نزول کا مہینہ ہے، لہذا اس مہینے کا استقبال خوشی سے کرنا چاہیے، خوشی سے کرنا چاہیے، اسے خوش ہونا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں سے کبیدہ خاطر ہونا یہ ایمان کی علامت نہیں. جی لیکن یہیں پر رک کر کے ایک بات میں آپ لوگوں سے کہہ دوں، اس مبارک مہینے کی آمد پر لوگ خوش ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کی خوشیاں خالص دنیاوی ہیں، کچھ لوگوں کی خوشیاں خالص بچکانا. جی ہمیں ان دونوں خوشیوں سے بچنا چاہیے. مثال کے طور پر ایک تاجر ہے، یہ ہمارے آپ کے ہاں کے چندہ مانگنے والے لوگ ہیں، اس مبارک مہینے کی آمد پر خوش ہوتے ہیں، کس لیے؟ خالص ایک دنیا کے طور پر. جی ہم اگر یہ شرعی حدود میں ہے تو ہم اسے ناجائز نہیں کہتے. جی جی لیکن اصل رمضان ان خوشیوں کا مہینہ نہیں ہے. بچے چھوٹے چھوٹے ہیں، وہ مہینے کی آمد پر خوش کیوں ہوتے ہیں؟ عید آنے والی ہے، گھر میں روز آنا اچھے اچھے افطار کے بعد اور کھانے کا انتظام ہوگا. جی عید آنے والی، ہمیں اچھے کپڑے ملیں گے، ان کی بھی خوشی ہے، لیکن یہ خوشی ایک بچکانا خوشی ہے. ہماری خوشی ایسی نہیں ہے. رمضان کے استقبال ہم خوشیوں سے کریں، جی لیکن ہماری خوشی خالص دینی ہونی چاہیے. کس لیے ہم خوش ہوں؟ اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا مہینہ ہے. ہم اس لیے خوش ہوں کہ ہم ایک گنہگار بندے ہیں، سال گزر گیا ہم سے گناہ ہوتے رہے. جی اور رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے میں لوگوں کے گناہوں کو معاف کرتا ہے. جی ہم اس لیے خوش ہوں کہ ہم کمزور انسان ہیں، یہ مہینہ دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول کرے. اس طریقے سے جو بھی برکتیں اللہ نے اس مبارک مہینے میں رکھی اس کو دھیان رکھ کر. جی جی تیسری چیز جو اس مبارک مہینے کے استقبال سے متعلق ہمارے سامنے رہنی چاہیے وہ یہ کہ ہر انسان دعا کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے توفیق دے کہ اس مبارک مہینے سے خاطر خواہ استفادہ کر سکے. استفادہ کر سکے کیوں؟ اس لیے کہ انسان مختلف رکاوٹوں سے گھرا ہوا ہے. جی مادی رکاوٹیں ہیں، معنوی رکاوٹیں ہیں، شہوات کی رکاوٹیں ہیں، متعدد رکاوٹیں ہمارے سامنے ہیں، اور ان رکاوٹوں کی وجہ سے لوگ رمضان المبارک سے فائدہ نہیں اٹھاتے. اس کے لیے سب سے اہم ذریعہ کیا ہے؟ ان رکاوٹوں پر روک لگانے والا کون ہے؟ وہ اللہ کی بات. ایک کتا ہے، ایک شخص جا رہا ہے، اگر اس کے اوپر بھونکنا شروع کرے تو کتے کے پیچھے نہیں دوڑتا، تو کتے کا مالک ہے اس سے کہتا کہ اس کو روکو. جی تو یہ جو رکاوٹیں ہمارے سامنے آتی ہیں، شہوات کی، شبہات کی جو رکاوٹیں ہیں اور رمضان سے فائدہ نہیں اٹھا پاتے، ان رکاوٹوں پر بریک لگانے کے لیے ہم کس کی طرف رجوع کریں؟ اللہ کی طرف. کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس مبارک مہینے سے مستفید ہونے کا موقع عطا فرمائے. جیسے سلف کا یہ عام دستور رہا. جی سلف کے بارے میں امام رجب رحمہ اللہ اپنی کتاب لطائف المعارف میں نقل کرتے ہیں کہ 6 مہینے تک دعا کرتے تھے کہ اے اللہ تعالیٰ ہم اس مبارک مہینے تک پہنچا دے تاکہ ہم اس سے مستفید ہو سکیں. اور یہ مہینہ گزر جانے کے بعد 6 مہینے تک دعا کرتے تھے کہ جو کچھ ہم نے اس مبارک مہینے میں نیکیاں کی ہیں اے اللہ تعالیٰ اسے تو قبول کر. چوتھی چیز جو اس مبارک مہینے سے متعلق اہم اور بڑی اہم ہے کہ ہم اس مبارک مہینے سے متعلق جو فضائل، جو مسائل ہیں، ہم ان کے بارے میں معلومات حاصل کریں. جس کے لیے آپ لوگوں نے پروگرام رکھا، اللہ جزائے خیر دے آپ لوگوں کو. اس لیے کہ بہت سی بنیادی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو روزہ رکھنے والوں کو معلوم نہیں معلوم. تو رمضان المبارک کے مسائل اور فضائل کو سیکھیں بھی قبل اس کے کہ ہم رمضان المبارک ہمارے اوپر آ جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہمیشہ اپنے سامنے رکھنی چاہیے جو سنن نسائی وغیرہ میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو خطبہ دیا اور کہا اتاکم شہر رمضان شہر مبارک شہر فرض اللہ علیکم صیام شہر تغل فیہ الشیاطین او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. حدیث بار بار سنتے آئے ہیں کہ یہ رمضان کا مہینہ آ گیا، یہ مبارک مہینہ ہے، اس مبارک مہینے کے روزے کو اللہ نے تمہارے اوپر فرض کیا. آج ہمارا کتنا نوجوان طبقہ ہے جو زبان سے تو کہتا ہے لیکن مبارک مہینے کی فرضیت پر اس کو یقین اور ایمان نہیں ہے، اس لیے وہ اس سے پیچھے ہے. جی تو اس مبارک مہینے کی آمد پر ضروری یہ ہے کہ ہم مسائل اور فضائل کو سیکھیں. سیکھ سکتے جی اس کے علاوہ دوسری چیزیں بھی انسان اپنے سامنے رکھ سکتا ہے. جی شیخ جزاک اللہ.
رمضان کے استقبال کے حوالے سے کئی اہم باتیں آپ نے سامنے رکھی۔ واقعی اتنا اہم مہینہ ہے، مبارک مہینہ ہے، برکتوں والا مہینہ ہے۔ ان تمام چیزوں کو حاصل کرنے سے پہلے استقبال، تیاری، یہ انتہائی ضروری ہے ہمارے ناظرین کے لیے۔ الحمدللہ بہت ساری اہم باتیں ہمارے سامنے آئیں۔ شیخ، استقبال رمضان کے حوالے سے آپ کیا کچھ کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وحدہ، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشهد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، اما بعد۔ استقبال رمضان کے حوالے سے شیخ کے محترم نے بہت ساری باتیں کہیں الحمدللہ۔ اسی سلسلے کو تھوڑا آگے بڑھاتے ہوئے میں ایک حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں رکھنا چاہتا ہوں۔ شیخ نے بھی الحمدللہ بہت ساری احادیث کی روشنی میں بہت ساری باتیں کہی ہیں۔ ایک روایت جو شیخ نے بھی کچھ ٹکڑا اس کا پیش کیا ہے، صحیح بخاری اور بہت ساری کتب احادیث میں ہے، کہ جب رمضان آتا ہے تو شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں، اور اس میں آپ دیکھیں گے تو اللہ کی طرف سے ایک انتظام بتایا گیا ہے کہ رمضان کا استقبال کے لیے، رمضان کے استقبال کے لیے اللہ کی طرف سے کیا انتظامات ہیں۔ جی جی، اللہ رمضان کا استقبال کیسے کرتا ہے یہ سمجھ لیں آپ۔ جی، اللہ کا پورا نظام، اللہ کی جو فرشتے ہیں وہ سب پورا سسٹم کیسے جو ہے چینج ہوتا ہے رمضان کے آتے وقت۔ تو اس حدیث میں دیکھیے کیا کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اذا جاء رمضان، جب رمضان آتا ہے تو سلسلۃ الشیاطین، اور ابن ماجہ کی روایت ہے عمارۃ الجن، جی، جب رمضان آتا ہے تو شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں، شیطان اور سرکش جن یہ بند کر دیے جاتے ہیں۔ یہ بھی دیکھیے رمضان کا ایک استقبال ہے، جو اللہ کے نظام، اللہ کی طرف سے ایک نظام ہے کہ شیاطین بند کر دیے جاتے ہیں۔ یہ رمضان کے استقبال میں ایک بہت اہم چیز ہے، جی، جو اللہ کے بندوں کو بھٹکا سکتے ہوں، ان کو برائی کی طرف لے جانے والے ہوں، ان کی روک تھام نہیں بلکہ اٹھا کے ان کو بند کر دیا۔ ہم دیکھیں اسی دنیا میں کوئی بہت بڑا مہمان آنے والا ہوتا ہے، بہت معزز شخصیت آنے والی ہوتی ہے، تو پولیس کا پہرہ لگا دیتے ہیں، جی، تاکہ کوئی گنڈا اور کوئی جو ہے برا شخص نقصان نہ پہنچا سکے، اپنے طور پر تیاری۔ لیکن اللہ کا انتظام دیکھیے کہ وہ پہرہ نہیں لگاتا بلکہ اٹھا کے ان کو بند کر دیتا ہے۔ جی، یہ اللہ کی طرف سے ایک جو ہے استقبال ہوتا ہے۔ جی، تو اس ٹکڑے سے ہمیں ایک اشارہ ہی ملتا ہے کہ ہمیں بھی اپنی سطح پر، اپنے طور پہ کچھ ایسا بندوبست کرنا چاہیے رمضان کے استقبال کے لیے۔ جی جی، کہ ہم دیکھتے اپنے معاشرے میں، اپنے سماج میں کچھ ایسے افراد ہیں، ایسے لوگ ہیں جو ہماری ایکٹیویٹی کو یا ہماری عبادت کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں، جی، تو ان پہ پہرہ لگانا چاہیے، ان کو بند کرنا چاہیے، ان کو روکنا چاہیے، جو بھی ہم سے ہو سکے۔ جی، جو بھی ہمارے طریقے ہو سکے۔ اللہ نے شیطانوں کو بند کیا، ہم جو انسانوں کے شیطان ہیں ان کو بھی بند کرنے کی کوشش کریں۔ جی، کسی طرح کا جو بھی ہماری استطاعت ہے، اپنے دائرے استطاعت میں رہ کر کوئی روک تھام کرنے کی کوشش کریں۔ جی، اسی حدیث میں آپ آگے بڑھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ غلقت ابواب جہنم، اللہ کی طرف سے دیکھیے انتظام کیا ہوتا ہے، رمضان آتے ہی جہنم کے دروازے بند بند کر دیے جاتے ہیں۔ تو دنیا میں بھی کتنے لوگ ہیں جو جہنم کے دروازے کھول کے بیٹھے ہیں۔ جی، تو ہمیں اس دھرتی پر، زمین پر بھی ایسے دروازے بند کرنا چاہیے۔ رمضان کا جو دن ہوتا ہے وہ روزے کے لیے ہوتا ہے، کتنے لوگ دکان کھول کے بیٹھے ہیں، مسلمان لوگ ہوٹل چلا رہے ہیں، تو کیا ہمارا سماج، ہمارا معاشرہ ایسے لوگوں کو بند نہیں کر سکتا، ایسے لوگوں پہ روک تھام نہیں لگا سکتا؟ یہ کتنی برائی کے اڈے، بہائی کے اڈے کھلے رہتے ہیں ہمارے سماج۔ مسلمانوں کا ایریا ہے، مسلمانوں کی جگہ ہے، مسلمانوں کا محلہ ہے، اور اس محلے میں ایسی چیزیں جاری رہیں، رمضان میں ایسی چیزیں کھلی رہیں جو بند ہونی چاہیے۔ اللہ رب العالمین جہنم کے دروازے بند کر رہا ہے اور ہم یہ دروازے کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو ایک اشارہ ملتا ہے کہ ہمیں بھی کچھ کرنا چاہیے رمضان کے استقبال میں۔ اور اسی حدیث میں آپ آگے بڑھیں تو حدیث کے اگلے الفاظ میں فتحت ابواب الجنہ، اور ایک روایت میں فتحت ابواب الرحمہ، اللہ تعالیٰ رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے، یہ اللہ کی طرف سے ایک انتظام ہے۔ اب ہمیں بھی تھوڑا سا اسے سیکھنا چاہیے کہ ہم بھی جو ہے رحمت کے دروازے، جنت، جو بھی جس جو شکل ہو سکے کہ لوگ خیر کی طرف آئیں، برائی سے رکیں، یا ابھی رحمت کا ایک، اللہ رب العالمین کی رحمت جو ہوتی ہے، اللہ بندوں پر رحم کرتا ہے، اس میں بہت ساری چیزیں ہیں۔ اب ہم کیا کریں، ہم بھی جو ہے اپنی طرف سے رحمت کے بہت سارے دروازے کھول سکتے ہیں، بندہ بھی اپنی طور پہ رحم کرتا ہے بندے پر، ہاں۔ اس میں سے ایک چیز یہ بھی ہے، دیکھیے اللہ رب العالمین رحمت کے دروازے کھول سکتا ہے، ہم کم سے کم رمضان میں اپنی تجوری تو کھول سکتے ہیں، جی، تجوری کے دروازے کھول سکتے ہیں، غریبوں پر رحم کریں، صدقہ خیرات کریں، بہت ساری چیزیں ہم کر بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو ہم بھی جو ہے لوگوں پر رحمت کی بارش کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے کہ جو شخص اس دھرتی پر، زمین پر چلنے والے بندوں پر رحم کرتا ہے، رحمان اس پر رحم کرتا ہے۔ تو رحمان رحمت کے دروازے کب کھولیں گے؟ جب ہم رحمت کے دروازے کھولیں گے۔ تو ہم بھی اس رمضان میں رحمت کے دروازے کھولیں تاکہ اللہ ہمارے لیے رحمت کے دروازے کھولے۔ جی جی، اسی حدیث میں آگے بڑھیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ مقرر ہوتا ہے جو کیا کہتا ہے، یا باغی الخیر اقبل۔ یہ رمضان میں پورا ایک نظام ہے اللہ کا، کہ اللہ کی طرف سے ایک ندا لگانے والا کہتا ہے کہ اے خیر کے متلاشی آگے بڑھ،
خیر کر. جی تو ہمیں بھی تھوڑا ایسا کوئی انتظام کرنا چاہیے کہ ہمیں بھی کوئی بلانے والا ہو, جیسے آپ کا یہ پروگرام ہے. جی الحمدللہ اس میں لوگوں کو سکھایا جاتا ہے, ایسے مسجد میں دروس ہوں, جی خطبات ہوں, بہت ساری چیزوں جہاں لوگوں کو بتانے والا کوئی ہو کہ بھی رمضان کا مہینہ آیا ہے, نیکیاں لوٹو, عبادت کرو, یہ کرو. تو ہر جگہ کوئی فیملی میں کوئی انتظام ہو, مسجد میں انتظام ہو, یا کہیں بھی آفس میں ہم کام کرتے ہیں وہاں انتظام ہو, ہر جگہ کوئی کوئی ایسے ہی نصیحت کرنے والا, تذکیر کرنے والا, بتانے والا ہو. جی جی جو بتائے کہ نیکیوں کی طرف بڑھو, ہمیں آگاہ کرنے والا, متنبہ کرنے والا ہو. اور اسی حدیث میں آپ آگے بڑھیں, اگلا جو ٹکڑا ہے کہ وہ یا باغیت شر اکثر اکثر یا باغیت شر اکثر, جو ہے برائی کی طرف جانے والے اب رک جا, یہ اللہ کی طرف سے ایک انتظام ہوتا ہے. تو ہم بھی ایسی کوئی ایکٹیویٹی کریں, ایسا کوئی کام کریں کہ جو برائی کی طرف جا رہے ہیں ان کو روک سکیں. جی ان کو روکنے کے لیے کوئی پروگرام کریں, کوئی بندوبست کریں, جو بھی جا رہا روکیں, یعنی جو چیز بھی ہمیں ڈسٹرب کر سکتی ہو ہم اس پر پابندی لگائیں, کوئی ان کو ٹوکنے والا روکنے والا ہو رمضان کے مہینے میں. ابھی دیکھیے یہ عبادت کا مسئلہ ہے, دین کا مسئلہ, اس سے ہٹ کر آپ دیکھیں تو جب امتحان کا دور آتا ہے تو بہت سارے گھروں کے بارے میں ہم سنتے ہیں کہ وہ جب تک امتحان چلتا بچوں کا تو وہ گھر سے پہلے ٹی وی ہر گھر میں ہوتی تھی, ابھی بھی ہوتی ہے, تو وہ جو کیبل تھا اس کو کاٹ دیتے تھے. ابھی تو موبائل میں بچے کھیلتے ہیں لیکن پہلے ٹی وی کے سامنے بیٹھے رہتے تھے. تو جب تک امتحان چل رہا ہے جتنے دن تک, اتنے دن تک گھر کا ٹی وی کا کنیکشن کاٹ دیتے تھے. جی کیونکہ ابھی امتحان چل رہا ہے اس میں یہ ڈسٹرب نہ کرنے پائے. جی وہ روک دیتے تھے, یعنی جو بھی بری چیزیں بچوں کے امتحان کے لیے جو چیز نقصان دہ ہو سکتی تھی اس کو روک دیتے تھے. جی اس کو منع کرتے تھے, ماں باپ جو ہے دن رات سمجھاتے تھے بیٹا پڑھو, شام کو پڑھو, یہ کرو, امتحان آنے والا ہے, یہ برائی کی طرف جانے والے ہوتے تھے ان کو روکتے تھے. تو ایسے اللہ نے اپنا ایک نظام بنا کے رکھا, ہم کو بھی ایک ایسا نظام بنانا چاہیے کہ جو برائی کی طرف بڑھنے والے لوگ ہیں ان کو روکیں, یہ رمضان کا مہینہ آپ روکیں. اور اس حدیث میں آگے بڑھیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ولی اللہ اتقا من النار وذلک فی کل لیلہ, جی کہ رمضان میں اللہ رب العالمین کی طرف سے آزادی ملتی ہے. بہت سارے لوگ جو جہنم کی طرف جانے والے ہوتے ہیں, اللہ رب العالمین ان پر اپنی خاص رحمت کرتا ہے اور ان کی مغفرت فرما دیتا ہے, وہ جہنم سے آزاد ہو جاتے ہیں. یہ اللہ کی طرف سے ایک معافی مغفرت آپ کو درگزر ہوتا ہے. تو ہمیں بھی تھوڑا کوشش کرنی چاہیے کہ رمضان میں ہم لوگوں کو معاف کریں. جی بہت سارے لوگ جن کے تعلق سے اگر ہمارے دل میں کوئی کینہ کپڑ کچھ ہے تو یہ مبارک مہینہ ہے, اللہ آزاد کر دیتا اپنے بندوں کو. جی ہم بھی آزاد کریں, اگر ہم نے کوئی پلان کر کے رکھا ہے کہ ہم موقع ملے گا ہم ان کو ستائیں گے, ان کو تکلیف دیں گے, یہ کریں گے, تو یہ بہترین مہینہ ہے. اس میں کم سے کم یہ ارادہ بدل دیں. جی جی کہ ہم نے اتنے لوگوں کو بلیک لسٹ میں رکھا تھا, نہیں ہم سب کو معاف کرتے ہیں, ہمیں کسی سے بدلہ نہیں لینا ہے, ہم سب کو عفو درگزر کرتے ہیں. تو یہ جو حدیث ہے اس میں یہ جو اللہ کی طرف سے ایک نظام ہے استقبال رمضان کا, تو اس سے سیکھتے ہوئے سبق لیتے ہوئے ہمیں بھی اسی سے ملتی جلتی کوئی کوششیں کرنی چاہیے. یہ چند باتیں تھیں اس حدیث کے حوالے سے. بڑی اہم اور بڑی قیمتی باتیں آپ نے رکھی. واقعی اللہ رب العالمین رمضان کے استقبال کے حوالے سے اتنی ساری تیاریاں کرتا ہے صرف ہم مسلمانوں کے لیے, تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم مسلمانوں کے لیے کوشش کرنی چاہیے, جتن کرنی چاہیے, اور جو برکات ہیں, جو فیوز اللہ نے جو کچھ رکھا ہے ان کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. جزاک اللہ شیخ, بڑی اہم باتیں آپ نے سامنے رکھی. شیخ استقبال رمضان کے حوالے سے کئی ایک باتیں ہمارے سامنے آئیں. یہ رمضان کے روزوں کی خصوصی فضیلت جو حدیث میں وارد ہوئی ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ رمضان کے روزوں کی خصوصی فضیلت بھی ہمارے سامنے آ جائیں تاکہ اس کی اہمیت ہمارے دلوں میں اور زیادہ بیٹھ جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. دیکھیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے فضل اور کرم سے جو چیز جس قدر اہم ہے, اللہ نے جس کو جس قدر اہمیت دی ہے اس کے فضائل بھی اسی قدر زیادہ بیان فرمائے. جی صرف اس لیے کہ مومن کی یا انسان کی ایک صفت ہے کہ فائدے مند چیزوں کی طرف وہ راغب ہوا کرتا ہے. جی تو اللہ تبارک و تعالی گویا کی ترغیب کے لیے, جیسا کہ مومن کی بتایا انبیاء کے یدعوننا رغبا و رہبا, تو ترغیب دینے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے سامنے اس روح دے کے بڑے فضائل رکھے ہیں. جی چنانچہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے اوپر آپ نظر رکھیے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اولاً تو اللہ کے تبارک و تعالیٰ نے روزے کے جو کا ثواب جو ہو سکتا ہے, روزے کا جو اجر ہو سکتا ہے, اس کے لیے کوئی حد متعین نہیں. یہ بہت بڑی فضیلت ہے. یہ
میں کہہ رہا ہوں کہ ایک ایسی فضیلت ہے جو کم اور کم تر اعمال کو حاصل ہے. جی یہ ارکان اربعہ جو ہیں اسلام کے, جی ان میں آپ دیکھیں تو صرف روزے کو یہ فضیلت اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کا اجر, زکوٰۃ کا, ہر ایک کا اجر متعین کر دیا کہ ایک سے لے کر کے 10 گنا تک یا ایک سے لے کر کے 700 گنا تک. جی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی متعین نہیں کیا. فَإِنَّ الصَّوْمَ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, جیسا کہ صحیح بخاری شریف کے اندر ہے, روزہ میرے لیے ہے. اور یہ گویا کی حدیث قدسی میں ہے, عام حدیثوں بھی نہیں, یعنی جس کی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ہے. جی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں اس کا اجر دوں گا. جی دوسری فضیلت روزے کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ رکھی ہے کہ روزہ جنت میں جانے کا ایک بہترین سا عمل ہے, جنت میں جانے کا, لے جانے کا ایک بہترین سا عمل ہے. ایک بڑے مشہور صحابی تھے ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, ان کی حدیث مسند احمد وغیرہ میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار ایک فوجی ٹولی بھیجی. ذرا دیکھیں گے, شروع سے حدیث میں اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ روزے کی فضیلت پر غور کریں آپ. جی فوجی ٹولی بھیجی, حضرت ابو امامہ اس میں شریک ہوئے, انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے شہادت نصیب فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, اللہم سلمہم وغنمہم, اے اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو صحیح سلامت مالی غنیمت کے ساتھ واپس لیا. جی حضرت ابو امامہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب مجھے شہادت نہیں ملے گی. گئے ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی, مالی غنیمت لے کر کے آئے. کچھ دنوں کے بعد دوسری فوج آپ نے بھیجی, تو پھر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا اور ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, دعا کیجئے کہ اللہ مجھے شہادت نصیب فرمائے. ذرا ایک صحابی کے شوق دیے کس کے لیے, شہادت کے لیے, شہادت کا کیا مقام ہے ذرا دیکھا. جی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہی دعا کی کہ اللہم سلمہم وغنمہم, اے اللہ تعالیٰ انہیں صحیح سلامت مال غنیمت کے ساتھ واپس لیا, اور یہی معاملہ ہوا. تیسری بار آپ نے فوجی ٹولی بھیجی, حضرت ابو امامہ کہتے ہیں میرا نام پھر اس میں آیا اور ہم نے پھر جا کر کے ہی عرضی پیش کی خدمت نبوی میں کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ مجھے شہادت نصیب فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہی کہا کہ اللہم سلمہم وغنمہم. جی حضرت ابو امامہ کہتے ہیں کہ اب مجھے ایسا ہوا کہ مجھے یہ فضیلت نصیب ہونے والی نہیں, لہذا اس کا بدل کچھ چاہیے, کوئی اس کا عوض چاہیے. انہوں نے سوال کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے ایسا عمل بتلائیے جو مجھے جنت میں داخل کرے. شہادت کے متمنی کیوں تھے؟ جنت کے لیے. جنت کے لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نماز کے لیے نہیں کہا, زکوٰۃ حج کس لیے کہا؟ آپ نے فرمایا علیک بالصوم. حضرت ابو امامہ نے سمجھا کہ یہ تو معمولی سی چیز ہے, دوبارہ یہی سوال کیا, آپ نے کہا علیک بالصوم. تیسری بار یہی سوال کیا تو آپ نے کہا علیک بالصوم فإنه لا إذل له, تم بکثرت روزہ رکھو اس لیے کہ جس چیز سے متعلق, جن جذبات کو اپنے دل میں رکھ کر کے تم سوال کر رہے ہو, اس کا عوض اگر کوئی بن سکتا ہے تو کیا ہے؟ وہ روزہ. روزہ روزے کو اللہ تبارک نے یہ فضیلت دی ہے کہ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے نمازیوں کے لیے, زکوٰۃ, ان سب کے لیے جنت کے دروازے رکھے ہیں, جی لیکن روزے کی اہمیت کے پیش نظر روزے کے دروازے کے خاص نام رکھ دیا ہے. اس کو روزے کا دروازہ نہیں کہا, جیسے نماز کا دروازہ ہے من باب الجہاد, من باب الصدقہ, اس کا نام ہی اللہ تعالیٰ نے کیا رکھ دیا, جیسا کہ صحیح بخاری میں ہے باب الریان. اور صرف روزے داروں کو اجازت ہوگی, کوئی دوسرا نہیں جاتا. جی روزہ کی اس فضیلت پر آپ غور کریں کہ اگر کوئی انسان اس دنیا میں کسی مشکل میں پھنستا ہے, جی تو وہ کسی سورس کا متلاشی رہے, اپنی زبان میں جی کہتے ہیں نا, کوئی سورس لگ جائے ہمارا, چاہے پولیس کے پاس یہاں ہے, کورٹ میں ہے, جج کے پاس, کہیں بھی ہے, کوئی ہمارا سورس لگ جائے, خاص طور پر اگر وہ مجرم ہو, جی خاص طور پر اگر اس سے کوئی غلطی ہوئی ہو, تو کس قدر متمنی ہوگا جی سورس کا اور کسی سفارش کرنے والے کا, یہ جائے کہ ہم حشر کے میدان میں حاضر ہوں, ہم نے کہا کون شخص ہے جس سے گناہ نہیں ہوئی, کون شخص ہے جو اللہ تعالیٰ کے سامنے اس حال میں حاضر ہوگا سینہ تان کر کے کہ آج مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے,
جی. حالانکہ اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے وَتَرَا كُلَّ أُمَّتٍ جَاتِيَا كُلُّ أُمَّتٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا, حتیٰ کہ بعض روایت میں آیا, آپ نے ارشاد فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو اللہ کے خلیل ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیں اس دن کی ہولناکی کے پیش نظر. اب اس دن میں اگر کسی انسان کو یہ فضیلت مل جائے کہ کوئی اس کا ہاتھ پکڑنے والا اللہ کے پاس سفارش کرنے والا ہے تو کیا چیز ہے؟ روزہ ہے. روزہ جیسے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے کہ الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ, اور بعض روایت میں ہے کہ ان کی سفارش قبول بھی کی جائے گی. جی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے کو اس قدر فضیلتوں سے نوازا ہے. اسی طریقے سے ہم میں کا ہر شخص نیک ہے یا برا ہے وہ متمنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے جہاں جنت ملے جائے وہیں جہنم سے دور کر دے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, جسے جہنم سے دور کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ انسان کامیاب ہے. اگر کوئی شخص یہ کامیابی چاہتا ہے تو اس کے لیے بہترین ذریعہ کیا ہے؟ وہ روزہ رکھے. الصیام جنہ, جیسا کہ صحیح بخاری شریف کے اندر روایت, الصوم جنہ, روزہ کیا ہے؟ ڈھال ہے. کس سے؟ یستجن بہ العبد, مسلم احمد کے ذریعے اضافہ ہے, یستجن بہ العبد من النار, بندہ اس روزے کے ذریعے جہنم سے بچ جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث جو صحیح بخاری میں ہے ابو سعید خدری کی ہے, آپ نے نفلی روزے سے متعلق بیان فرمایا, اچھے جائے کہ رمضان کا فرض روزہ ہو اس کی کتنی اہمیت ہوگی. آپ نے کیا بیان فرمایا؟ اگر کوئی شخص اللہ کے لیے ایک دن کا روزہ رکھ لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے درمیان اور جہنم کے درمیان اتنی بڑی کھاڑی ڈال دیتا ہے جس کی مسافت 70 سال کی ہوتی ہے. یہ کس کے بارے میں؟ ایک نفلی, اچھے جائے کہ رمضان کا روزہ ہو. تو اگر رمضان کے روزے کے اگر ہم فضائل آپ کے سامنے جو قرآن اور حدیث میں وارد ہیں گناتے جائیں تو ایک لمبا سلسلہ ہے. صرف اشارہ یہ کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مبارک مہینے کے روزے کو, مبارک مہینے کے فضائل تو الگ چیز ہے, اس مبارک مہینے کے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے, یا روزہ جو اس مہینے میں رکھا جاتا ہے, روزے کے فضائل اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار رکھے. فرق یہ ہے کہ ہمیں ان فضائل کو سامنے رکھ کر کے اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. جی شیخ جزاک اللہ, رمضان کے روزوں کی فضیلت کے حوالے سے کئی ایک باتیں آپ نے سامنے رکھیں. واقعی اللہ سبحانہ وتعالی کا صرف حکم آ جائے تو بندے کو تیار ہو جانا چاہیے کرنے کے لیے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالی رغبت کے لیے, شوق کے لیے, جذبے کے لیے یہ فضیلتیں, یہ انعام, یہ اکرام اللہ سبحانہ وتعالی نے رکھا ہے. واقعی اگر ایک انسان اسے محسوس کرے کہ ان روزوں کی کیا کیا فضیلتیں اللہ نے رکھی ہیں, کیا کیا انعامات ہیں, تو واقعی ایک انسان نہیں چھوڑ سکتا ہے. جزاک اللہ شیخ, کئی اہم باتیں آپ نے اس تعلق سے رکھیں. شیخ, ہم چاہتے ہیں کہ رمضان کے روزوں کی خصوصی فضیلتیں ہمارے سامنے آ گئی ہیں, رمضان کے روزوں کے خاص فوائد اور ثمرات بھی ہمارے سامنے آ جائیں, انشاءاللہ بہتر ہوں گے. دیکھیے, رمضان کے روزوں کی جو فضیلت ہے اور جو اس کے ثمرات ہیں, تو اس پر میں کچھ باتیں رکھوں گا. فضیلت پہ میں ایک بات اور رکھنا چاہتا ہوں. جی, رمضان کے روزوں کی جو فضیلت ہے, جی, جب ہم احادیث دیکھتے ہیں, آیات دیکھتے ہیں, تو شیخ نے بھی اشارہ کیا الحمدللہ کہ نفلی روزوں کے بھی فضائل ہیں, رمضان کی کچھ خصوصی فضائل ہیں. تو کبھی کبھی ہم جو بیان کرتے ہیں, یا بہت سارے لوگ جو ہے رمضان کے جو خصوصی فضائل ہیں روزے کے, یا عام روزوں کے, اس میں فرق نہیں کر پاتے. اس میں کوئی شک نہیں کہ جو نفلی جو فضائل ہیں روزوں کے, وہ اس کے بدرجہ اولا بہت اچھے ہوں گے, لیکن کچھ فضائل ایسے ہیں جو خاص رمضان کے روزوں کے. باقی جو کچھ فضائل ہیں, جیسے یہی حدیث ہے, اللہ کہتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے, میں ہی اس کا بدلہ دوں گا, یا اور پھر ریان کا مسئلہ ہے, یہ ساری چیزیں صرف رمضان کے روزوں کے لیے نہیں ہیں. جی, بلکہ یہ ہر طرح کے روزوں کے لیے ہے. لیکن کچھ حدیثیں آپ دیکھیں گے جو صرف رمضان کے روزوں پر بات کرتی ہیں. جی, جیسے صحیح بخاری کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من صام رمضان ایمان و احتساب غفر له ما تقدم من ذنبه. جی, اس میں خصوصی صام رمضان کی بات ہے. جی, اور ایمان اور احتساب کے ساتھ, احتساب کو عربی والا احتساب, نیت, اجر کی نیت سے, اس کا ثواب کتنا بڑا ہے. غفر له ما تقدم من ذنبه, کہ اللہ پچھلے گناہ معاف کر دے گا. اب یہاں پہ یہ بحث بھی نہیں کرنا چاہیے کون سے گناہ معاف کرے گا, چھوٹا بڑا. آپ فتح الباری پڑھیں, ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ علماء نے اس کی بھی گنجائش دے رکھی ہے کہ اللہ کے اوپر ہے کتنا معاف کرے. جی, چھوٹا معاف کر سکتا, کچھ بھی معاف کر سکتا, سب کچھ معاف کر سکتا.
اللہ تعالیٰ رمضان کے روزے ہی قبول کر لے تو سارے گناہ معاف کر سکتا ہے، جیسا کہ مستدرک حاکم میں کی روایت سے بھی اشارہ ملتا ہے، بڑی مشہور حدیث ہے، سب جانتے ہیں جی کہ اللہ کے نبی سب ممبر پر کھڑے ہوئے تھے تو آمین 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 بولے جی اس میں سے ایک موقع پہ جب آپ نے آمین بولا تھا تو اس کی توجیہ کیا فرمائی اللہ کے نبی نے؟ جبریل علیہ السلام نے کہا کہ جس کو رمضان ملے اور اپنی مغفرت نہ کرا سکے جی بخشش نہ کروا سکے وہ بڑا ہی جو ہے محروم شخص ہے، تو یہ جو بخشش نہ کروا سکے، گویا کہ رمضان میں آدمی ہر طرح کی گناہوں کی بخشش کروا سکتا ہے جی، اور سب سے بڑا ذریعہ اس میں روزہ ہے جس کے بارے میں صراحت سے کہا گیا کہ پچھلے گناہ اس کے معاف ہو جائیں گے جی، تو کچھ روایتیں ایسی جو خاص رمضان کے روزوں کی فضلیں بیان کرتی، وہ بہت ہی زیادہ اس کی فضلت ہے اور روزوں کی بھی فضلت ہے جی، یہ ایک چیز ہے۔ دوسری بات یہ کہ رمضان کے روزوں کی فضلت پر بات ہوگی اور عام روزوں کی جو فضلت ہے اس میں سے ایک بہت ہی اہم چیز، ہم سب اس کا شوق رکھتے ہیں، سب لوگ دنیا میں جتنے ممبئی میں خاص طور سے ہر آدمی چاہتا ہے ہمارا ایک پلیٹ ہو جائے، ہمارا ایک گھر ہو جائے، بنانا چاہتا ہے جی، لیکن آپ دیکھیں گے تو نفلی روزوں کی فضلت ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ فرض روزوں پر بھی وہ مل سکتا ہے جی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن ترمذی کی روایت ہے ان نفل جنت غرفن، کہ جنت میں گھر ہوگا، محل ہوگا، بالا خانے ہوں گے جی، جنت میں گھر ملے گا اور غرفن کئی بہت سارے فلیٹ بہت سارے گھر جنت میں ہوں گے، کس کے لیے ہوگا؟ ایک عربی نے فوراً پوچھا لمن ہیا یا رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کس کے لیے ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لمن اطاب الکلام و اتم الطعام و ادام الصیام، جی جو اچھی بات کہے، لوگوں کو کھانا کھلائے اور ہمیشہ روزہ رکھے، رمضان کا روزہ اور پھر نفلی جو بھی روزے کے موقع ہیں تو جی، تو روزوں کا ایک بہت بڑا فائدہ ہے کہ اس پہ گھر کا وعدہ ہے، جس کی تڑپ ہم رکھتے ہیں اتنی تڑپ رکھتے ہیں کہ کبھی کبھی ہم پوری زندگی بتا دیتے ہیں جی، خاص طور سے ممبئی میں دیکھو ایک جھونپڑا بنانے کے لیے اپنی پوری زندگی دعوے لگا دیتا ہے جی، جھونپڑا بنانے کے جنت میں گھر، جبکہ روزے پہ جنت میں گھر کا وعدہ ہے، تو یہ فضلت بھی ہمیں جو ہے سامنے رکھنا چاہیے اور اس کو بھی جو ہے روزہ رکھنے کا ایک ذریعہ بنانا چاہیے جی۔ باقی جو آپ نے ثمرات کے بارے میں کہا ہے اس پر میں بات رکھوں کہ روزے کے جو ثمرات ہیں یہ اخروی جو ثمرات ہو تو آپ کے سامنے آگے فضائل وغیرہ کی باتیں، باقی اور جو دنیاوی جو ثمرات ہیں ہم بات کریں تو اس کی بہت ساری قسمیں ہو سکتی ہیں، جیسے اس کی طبی ثمرات ہیں روزے کی جی، یا معاشی جو ثمرات ہیں، یا معاشرتی ثمرات ہیں، یا پھر اخلاقی ثمرات ہیں، بہت ہر طریقے کے ثمرات ہیں جی جی۔ آپ طبی تو دیکھیں، میں کوئی ڈاکٹر تو نہیں لیکن بہت سارے ڈاکٹر اس کے بہت سارے فوائد بتاتے ہیں جی، کہ روزہ رکھنے کے جو جسمانی فوائد ہیں جی، جو طبی فوائد ہیں وہ بہت اہم ہیں، اس کی تفصیل پیش کرنے کا وقت نہیں جی۔ اس کے علاوہ آپ جو روزے کا معاشی فائدہ دیکھیں، آپ معاشی فائدہ، ایک آدمی جب روزہ رکھتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ بھوک کیا ہوتی ہے جی، غربت کیا ہوتی ہے، تڑپ کیا ہوتی ہے، آپ دو دن بھوکا رہے ہیں آپ کو پتا چلے گا بھوک کیا ہوتی ہے، تو جب آدمی بھوک کا احساس کر لے گا تو اس کے اندر ایک دائیا پیدا ہوگا، کسی بھوکے کو دیکھے گا تو کھانا کھلائے گا، اس کی مدد کرے گا، تو ایک طرح سے معاشی مضبوطی بھی ہوتی ہے، روزہ ابھارتا ہے، اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ رمضان میں بہت سارے لوگ صدقہ خیرات میں زیادہ ہی آگے رہتے ہیں، خود صحیح بخاری کی حدیث بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں ایسے ہواؤں کی طرح سے ہو جاتے تھے جی، جو سب کو فیض یاب کرتی ہے ہوائیں، اس سے اللہ کے نبی سب جو ہے صدقہ خیرات کرتے تھے، تو یہ ایک معاشی فائدہ ہے کہ آدمی جو ہے روزہ رکھتا ہے تو اس کے اندر احساس ہوتا ہے جی کہ کیسے لوگوں کی تڑپ کیا ہوتی ہے، ان کی بھوک کیا ہوتی ہے، ان کی غربت کیا ہوتی ہوتا ہے، تو پھر روزہ دار اس سے متاثر ہو کے پھر انفاق پر وہ آمادہ ہوتا ہے جی، خرچ کرتا ہے، اس طرح سے معاشی فائدہ ہوتا ہے۔ اور اس کا اخلاقی فائدہ دیکھیں روزے کا، کہ ہم زندگی میں جو جیتے ہیں روزانہ، دیکھیں ممبئی کی خاص طور سے لائف آپ دیکھیں یار، کتنا غصے میں ہوتا ہے، کتنا ٹینشن میں ہوتا ہے، کتنا مصروف رہتا ہے، ٹرین میں جا رہا تھوڑا سا دھکا لگ گیا تو اس پہ جھگڑا ہو جاتا ہے، کسی نے تھوڑی سی سخت جملہ کوئی بول دیا تو اس پہ جو ہے مار پیٹ ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ جان بھی چلی جاتی ہے کبھی کبھی، شروعات ہوتی ہے ایک چھوٹے سے جملے سے جی، وہ قتل تک پہنچا دیتا ہے۔ تو یہ جو اخلاق جو بگڑتا جا رہا ہمارا، اس کی تربیت کہاں سے ہو؟ روزہ ہم کو سکھاتا ہے۔ صحیح بخاری وغیرہ کی روایت آپ دیکھیں کہ روزے دار کے پابند کیا گیا ہے کہ وہ روزے کی حالت میں جھگڑا نہیں کر سکتا جی، اگر کسی نے اسے سخت زبان میں اس سے بات کی تو کیا کہے؟ انی صائم انی صائم مرتین، دو مرتبہ کہہ دے میں روزے سے ہوں، میں روزے سے ہوں، لیکن جھگڑا نہ کرے کوئی، اس صحیح ابن خزیمہ وغیرہ کی روایت ہے انصاف ہو، کوئی اس کو گالی بھی دے، لڑائی پر بھی آمادہ ہو جائے تو بھی اپنے آپ کو کنٹرول کرے گا جی۔ تو عام طور سے دیکھیں جس آدمی کے پاس دولت ہے، پیسہ ہے، وہ کہاں اپنے آپ کو کنٹرول کرتا ہے جی، وہ تو بالکل پاگل ہوا ہے، جس کے پاس اللہ نے دولت دی ہے اور طاقت دی ہے وہ آج کچھ سمجھتا نہیں ہے، اس کے سامنے کوئی ایکسپیرینس نہیں، تجربہ نہیں کیسے کسی کو معاف کیا جائے، کیونکہ پیسہ ہے، دولت ہے، ہم کیوں معاف کریں، گھٹ جاتا ہے۔ لیکن اسلام روزے دار کو پابند کرتا ہے کہ گرچہ تمہارے پاس پیسہ ہے، سب کچھ ہے، کر سکتے ہو، انتقام لے سکتے ہو، لیکن تم اپنی زبان بند رکھو گے، اپنا ہاتھ روک کے رکھو گے۔ تو جب روزے کی حالت میں ایک مہینہ ایک شخص کی یہ پریکٹس ہو جاتی ہے لوگوں کو معاف کرنے کی، درگزر کرنے کی، تو اس کا اثر بعد میں بھی رہتا ہے جی۔ تو اس طرح سے ایک جو ہے معاشرتی اخلاقی فائدہ ہم کو روزے سے ملتا ہے۔
بہرحال یہ بہت سارے فوائد ہیں روزے کے، ہر لحاظ سے آپ دیکھیں تو روزے کے بہت سارے فضائل ہیں، تو اس کی اخروی فوائد جو ہیں وہ فضائل ہیں، اور پھر یہ دنیاوی فوائد آپ دیکھیں تو یہ جو اس کی طبی فوائد ہیں، اخلاقی فوائد ہیں، معاشرتی فوائد ہیں، معاشرے میں سماج میں جب آدمی رہتا ہے، ایک روزہ رکھتا ہے تو دیکھیں اس کی روٹین کیا ہے، اس کی عادت و اطوار کیا ہیں، تو روزہ جس طرح سے اس کو ایک جینے کا اور سماج میں رہنے کا طریقہ سکھاتا ہے، پورے معاشرہ اس سے جو ہے امن میں رہتا ہے۔ آپ دیکھیں کتنے لوگ بیڑی سگریٹ پیتے ہیں، اب اس کو چھوڑ نہیں پاتے ہیں، بڑا مشکل ہوتا ہے کہ ایک گول متعین کرنا کہ ہم اتنے وقت تک نہیں پئیں گے، لوگ سکھاتے ہیں کہ تھوڑا تھوڑا وقفہ کر لو، ایسے ایسے چھوڑ دو گے، آپ دن میں 10 سگریٹ پیو تو ایک ہی پیو، تو ایسا کوئی پابندی کر نہیں پاتا ہے۔ لیکن روزے میں ایک آدمی مسلمان ہے، اگر اللہ پر ایمان ہے تو روزہ رکھے گا تو سگریٹ تو نہیں پیے گا، بند کمرے بھی نہیں پیے گا، اور جب وہ سگریٹ پینا بند کر دے گا دن بھر کے لیے تو ایک عادت اس کی بن سکتی ہے، اس کو ایک پریکٹس، ایک آئیڈیا اور ایک طریقہ مل سکتا ہے سگریٹ چھوڑنے کا۔ اور پھر معاشرے میں، سماج میں اس کا جو نقصان ہے، بیڑی سگریٹ کا آپ جانتے ہیں، جو پی رہا صرف وہی نہیں، اس کے دھوئیں سے دوسروں کو بھی نقصان پہنچتا ہے، کتنا معاشرہ کتنا جو ہے گندا ہوتا جا رہا ہے، کتنی بیماریاں پھیلتی جا رہی ہیں معاشرے میں، ہمارے سماج میں، تو روزہ اس برائی سے اور اس جو ہے بیماری سے ہم کو نجات دے سکتا ہے، کہ روزہ اس کو ٹرین کر سکتا ہے، اس کو ایک راہ دکھا سکتا ہے کہ تم اس کو چھوڑ سکتے ہو۔ الغرض یہ کہ بہت سارے فوائد ہیں، اخروی فائد بھی ہیں، دنیاوی فائد بھی ہیں، طبی، اخلاقی، معاشرتی، معاشی، ہر لحاظ سے۔ تو یہ چند ثمرات تھے روزے کے جو ہم سمجھ سکتے ہیں۔ جی شیخ، جزاک اللہ، کی اہم باتیں آپ نے سامنے رکھیں، اسے رمضان کے روزوں کے خصوصی فوائد ثمرات ہمارے سامنے آئے، جزاک اللہ۔ شیخ، کچھ آپ اس سلسلے میں؟ میں اس سلسلے میں شیخ کی بات کی تکمیل کے لیے ایک بات یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے روزے کو جو ہمارے اوپر فرض کیا ہے، اس میں اگر یہ دیکھیں تو بہت سے طبی فوائد کے ساتھ ساتھ ہمارے لیے ایک صحت کا اس میں بہت بڑا راز ہے۔ جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند بزار وغیرہ میں ہے کہ صیام و ثلاثۃ ایام فی الشہر، صوم شہر الصبر و صیام و ثلاثۃ ایام من کل شہر یذہبن وحر الصدر، شہر الصبر یعنی رمضان کا روزہ، اور ہر مہینے تین روزے رکھنا یہ دل کی خرابیوں، دل کی بیماریوں، دل گرمیوں کو ختم کرتا ہے۔ ماشاءاللہ، دل کی گرمیوں کو۔ میں ایک چیز آپ کے سامنے رکھوں، ایک میرے ملنے والے بڑے مشہور ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر راشد رندھاوا، یہ دل کے ان ڈاکٹروں میں ہیں کہ جب سال میں امریکہ میں کانفرنس ہوتی ہے تو اس میں ان کو دعوت دی جاتی ہے۔ ایک بار وہ میرے پاس گھر سے آئے عمرہ کرنے کے لیے، اور پھر میرے پاس گزرے تو بیان کرنے لگے کہ میں پچھلے سال جب امریکہ میں گیا تو وہاں ایک ڈاکٹر نے ایک لیکچر دیا۔ اس میں ایک لیکچر میں اس نے یہ بتایا کہ اگر انسان لگاتار 12 گھنٹے بھوکا رہتا ہے، اگر انسان لگاتار 12 گھنٹے بھوکا رہتا ہے تو اس کی ہڈیوں سے ایک مادہ ایسا خارج ہوتا ہے جو اس کی ہڈیوں کو مزید قوت پہنچاتا ہے۔ ماشاءاللہ، یہ ایک امریکن ڈاکٹر کی بات انہوں نے نقل کی۔ اور ڈاکٹر راشد رندھاوا ماشاءاللہ بڑے متشرع شخص ہے، یہ قطار امید نہیں کو جھوٹ بولیں گے، نعوذ باللہ من ذلک، یعنی متشرع اور تہجد گزار شخص ہے۔ کہا کہ اگر، ڈاکٹر نے کہا کہ اگر کوئی شخص مستقل 12 گھنٹے بھوکا رہتا ہے تو اس کی ہڈیوں سے ایک ایسا مادہ خارج ہوتا ہے جو اس کی ہڈیوں کی پالش گویا کر دیتا اور اسے مضبوط کر دیتا۔ اسی طریقے سے اگر انسان رات میں 9 بجے یا 8 بجے کو جو وقت ہوتا ہے اس کے بعد سے انسان سو جائے اور 2-3 بجے کا جو وقت رہتا ہے تو فضا کے اندر ایک ایسی گیس پیدا ہوتی ہے جو انسان کے گویا کی اوور ہالنگ جسے ہم کہتے ہیں وہ کر دیتی ہے، اور یہ چیز ہر جسم کو اس وقت حاصل ہوگی جب اولاً وہ کھلی فضا میں سو رہا ہو تو، اور جب سو رہا ہو تو جگ رہا ہو تو نہیں، یہ دو صورت بتائی ہے، یعنی وہ گیس خارج ہوتی ہے جو انسان کے جسم کو راحت پہنچاتی ہے، وہ انسان دو صورت میں حاصل کر سکتا ہے۔ پہلی صورت کیا ہے کہ انسان سو رہا، اور دوسری صورت کیا ہے، انسان جو نارمل ہوا یعنی موسم ہے اس میں اے سی اور یہ چیزیں نہیں، اس میں سو رہا ہو تو اس کو یہ ملتی ہے۔ تو کہا کہ جب اس نے اپنا لیکچر سے فارغ ہوا اور جب لنچ کا وقت ہوا تو میں جان بوجھ کر کے اس کے قریب گیا اور ہم نے اس سے کہا کہ تم نے یہ بات جو بیان کی ہے
پہلی بات جو بھوکے رہنے سے، تو کہا کہ روزہ ہمارے رب نے جو روزہ ہمارے اوپر فرض کیا ہے گویا اس کے اندر یہ بہت بڑی حکمت ہے۔ کہا تم روزے کی بات کرو، روزے کی نہ، ڈاکٹر نے کہا ہاں، کہا ہاں تمہارے نبی نے جو روزہ رکھنے کے لیے کہا یہ اس کی بڑی حکمت اب یہ دیکھیں، اس کو ہم جانتے نہیں ہیں۔ دوسری چیز آپ یہ جانتے ہیں کہ سونے کا بہتر وقت کون سا ہے؟ عشاء کے بعد سے لے کر کے 2 بجے رات تک، اور ہمارے نبی نے عشاء کے بعد گفتگو کرنے سے منع کیا ہے کہ نہیں؟ منع کیا ہے، انسان سوئے ہے کہ نہیں ہے، اور رات کے آخر میں اٹھ جائے۔ تو یہ دونوں چیزیں، شیخ کی بات جو طبی کہی تو میرے ذہن میں آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا کرم ہے کہ ہم ان چیزوں سے غافل ہیں۔ آج چاہیے کہ مسلمان سب سے مضبوط اور طاقتور قوم ہو، کوئی بھی روزہ کسی بھی موسم میں ہو، آپ اندازہ لگا لیجئے، سردی کا ہے یا گرمی کا ہو، 12 گھنٹے سے کم کا نہیں ہوتا۔ آپ اندازہ لگا لیجئے، سردی ہی کا روزہ کیوں نہیں ہو 12 گھنٹے سے کم نہیں، کم سے کم 12 گھنٹے سے بڑھا کر کے 16 گھنٹے تک ہمارے آپ کے ماحول میں پہنچ جاتا ہے۔ تو روزے کے یہ وہ فوائد ہیں جسے علم حدیث سائنس واضح کر رہا ہے اور جسے ہم غفلت برت ہیں۔ جی جزاک اللہ شیخ، آپ نے بھی اہم نقطہ رکھا اور کئی شواہد آپ نے سامنے پیش کر دیے، جزاک اللہ۔ لو کئی اہم فوائد ثمرات ہمارے سامنے آ چکے ہیں۔ ناظرین کرام، اس ایپیسوڈ کا وقت ختم ہو رہا ہے، اس لیے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ الحمدللہ کئی اہم باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں، امید کہ آپ کو بے حد یہ باتیں پسند آ رہی ہوں گی، آپ مسلسل ہم سے جڑے ہوں گے، انشاءاللہ استفادہ کر رہے ہوں گے۔ ہم آپ کو یہ دعوت دیتے ہیں کہ آئندہ بھی ہمارے پروگرام آپ دیکھیں، ہم سے جڑیں، انشاءاللہ کئی اہم سوال، کئی اہم مسائل ہمارے سامنے آئیں گے، ان کے تشفی بخش جوابات انشاءاللہ دیے جائیں گے۔ جزاک اللہ، ہم اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔